वेलकम टू 101 इनक्रेडिबल वुमेन सीईओज ऑफ पाकिस्तान। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर किरण। ये पीड्स हार्मोन स्पेशलिस्ट हैं और इन्होंने बहुत ही एक इनक्रेडिबल काम किया है जो कि हमारे पाकिस्तानी बच्चों के लिए है कि उनको नेचुरल फूड 4 मंथ्स की एज से उनको दिया जाए, उनको मिले, उसमें कोई आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव्स, कोई ऐसी चीज़ ऐड ना की जाए जो बच्चों की सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। आइए इनसे मिलते हैं और इनसे पूछते हैं कि इन्होंने ये किस तरह से बनाया, इनको ये कैसे ख्याल आया और इनका जर्नी डॉक्टर से फूड स्पेशलिस्ट होने का, वो भी बच्चों के लिए, किस तरह से था। और इनकी फूड का जो नेम है वो भी बहुत ही क्यूट सा है, क्रडल कुजीन। लेट्स टॉक टू हर। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू 101। थैंक यू फॉर हैविंग मी। सो ये आपका बहुत ही एक इनक्रेडिबल प्रोडक्ट है जो कि बच्चों के लिए इंतहाई बेनिफिशियल है। सो आपने किस तरह से इसको सोचा और किस तरह से आपने ये कहा कि हम चलें पाकिस्तान में जहाँ पर ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि एक बच्चों का नेशनल फूड बन गए हुए हैं, जो कि पाउडर फॉर्म में हैं, एडिड कलर्स हैं, प्रिजर्वेटिव्स हैं, उससे हट के बच्चों को एक हेल्दी खाना मिले। आई थिंक जो जर्नी है वो तो इट हैज़ बीन ओवर द years, you know, मेरे I kind of went through this development with my own kids कि जो मेरा भी जो पहला बच्चा था उसके टाइम में मुझे भी नहीं पता था कि इसको क्या खिलाना है। ऑफ कोर्स एज अ पीडियाट्रिशियन आपके पास एक नॉलेज होती है, लेकिन एज अ फुल टाइम वर्किंग मदर, पहला बच्चा, आपको कोई समझ नहीं आ रही होती क्या। तो शुरू में तो आई ऑल्सो ट्राइड, वी वर इन US, तो जो भी वहाँ पे अवेलेबल था बेबी फूड या जो भी था, तो पहले तो आई ऑल्सो थॉट कि इट्स ईजी कि मैंने वो चीज़ें उठाई, पर देन आहिस्ता आई रियलाइज कि आई डोंट रियली नो कि इसमें है क्या। बहुत सारी जो वेजिटेरियन ऑप्शंस थी उसमें भी बाद में व्हेन यू आस्क कंपनी से डायरेक्टली तो पता चला कि दे आर नॉट 100% वेजिटेरियन। तो वहाँ पे तो ये हलाल हराम का भी बहुत ज़्यादा इशू था। तो फिर देन आई रियलाइज आई सेड कि ये सब चीज़ें तो आई कैन मेक माई सेल्फ फॉर माई किड्स। तो फिर वहाँ से आहिस्ता आई स्टार्टेड तो दूसरे बच्चे के लिए आई मेड एवरीथिंग माई सेल्फ, तीसरे के लिए इट बिकेम अ लिटिल मोर सोफिस्टिकेटेड एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो फिर उसके बाद जब हम व्हेन वी मूव बैक टू पाकिस्तान और आप फैमिली से मिलते हैं, देन आई स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग हियर। तो उस टाइम मुझे जो सबसे ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन मुझे मिलता था वो ये कि हम अपने बच्चे को क्या खिलाएं, स्पेशली फॉर न्यू मदर्स, कैसे शुरू करें, क्या खाने को दें, एंड देन लेटर ऑन पेशेंट्स पे भी और रिलेटिव में भी हमारा बच्चा कुछ नहीं खाता। तो वो एक तरह से ना वाज अ फॉरेन कॉन्सेप्ट फॉर मी। हर बच्चा इज़ नॉट एन ईजी ईटर, ठीक है। मेरे भी ऑल 5 ऑफ देम आर नॉट इक्वल। सम ऑफ देम आर वेरी गुड, इंडिपेंडेंट ईटर्स थे, कुछ लोगों के पीछे खाना लेके दौड़ना पड़ता था। बट देन what was similar in all of them was कि they would eat everything, ठीक है। तो then फिर ऑब्जर्व करके मुझे एहसास हुआ कि वी हैव दिस कॉम्प्लेक्स एंड अनहेल्दी रिलेशनशिप विद फूड, स्पेशली बच्चों के साथ। देयर इज अ लॉट ऑफ फोर्स फीडिंग एंड देन द फूड दैट वी ऑफर देम इज नॉट नेसेसरीली हेल्दी और न्यूट्रिशियस। तो वो जो था वो शुरू से इट्स नॉट एन इम्पॉर्टेंट पार्ट फॉर देम, ठीक है। देन देयर इज ऑलवेज दिस स्ट्रगल, बैठो खाओ, खाता नहीं है, the mother is getting frustrated, the grandmother is yelling at mother or getting frustrated कि बच्चा क्यों नहीं खा रहा है, and then मोटा क्यों नहीं है। We have this idea कि छोटा बच्चा मोटा होना चाहिए, which is not true। छोटा बच्चा हेल्दी होना चाहिए जो कि सब कुछ कर सके। तो फिर इस तरह की बहुत सारी बातें थी। फिर when I had my baby, कोविड के टाइम पे, my youngest one, so I made a lot of food for him. Then I had another relative जिनका बचा हुआ, and then I gave some to her. And when my kids were, she's like, make more for my kid. I'm not gonna make it for your kid, I'm not doing it. But then आहिस्ता मुझे एहसास हुआ कि why not? This is something that is healthy. I make it, I know what I'm putting in it, and it's same thing that I will give to my kid, that I will offer to another baby. So फिर why not? So that kind of how it started. Right. So now you have how many flavors in your So right pack? now we go by stages. Stage 1, 2, 3 and 4. So stage 1, like these are the 4 different different flavors. colors. Like for example, the green one is stage 1. That's for really young babies, like 4 to 6 months, जो अभी शुरू कर रहे हैं. And its size is smaller. जी. All right. The size is small इसलिए कि
food wastage and all that is big for us, and I will go over that کہ ہماری جو whole company ہے اس کا جو ایک principle ہے وہ being environmental friendly and least wastage. So over time as a pediatrician and as a nutritionist مجھے اندازہ ہے کہ how much is appropriate for a kid. So this big size is not for a 4-month-old کیونکہ آپ اس میں enough کھانا دیں. شروع میں بچہ is just tasting. There is no like real nutrition that's coming out of this. It's more for developing their taste. The taste and the mechanism. کیونکہ ابھی تک تو وہ دودھ پی رہے ہیں بوٹل سے, ٹھیک ہے. Now you want them to move their tongue اس طرح کہ وہ کھانے کو پیچھے push کریں without choking, ٹھیک ہے. تو شروع کے جو ہیں they are just for that. Small amount, ٹھیک ہے, 2-3 چمچ آپ ان کو دیں اور پھر دیکھیں کہ وہ کیسے اس کو رسپونڈ کر رہے ہیں. اگر بالکل اسپٹ آؤٹ کر رہا ہے, سمجھ آ رہی بچے کو, ویٹ فار 2 to 3 days and then try again. تو اور یہ سنگل کانٹینٹ ہے, جیسے مطلب اسپینچ ہے, ایپل ہے, پمپکن ہے, اس طرح کے سنگل فلیورس, ٹھیک ہے. اینڈ دین تاکہ اس اسٹیج میں نئی فوڈ انٹروڈیوس ہو رہی ہیں تو یو وانٹ ٹو نو کہ کوئی الرجی تو نہیں ڈیولپ ہوگی. تو یو وانٹ ٹو گیو دیم 3 دن وہ فلیور کو ڈیولپ کریں, ٹھیک ہے, دیکھیں, اینڈ دین ایڈ اندر ون. تو جیسے میں تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گی, جیسے ابھی کیونکہ میں بہت زیادہ بچوں میں رہتی ہوں, تو ابھی ایک چیز بہت کامن میں نے دیکھی ہے کہ لوگوں کو فوڈ الرجی ہے, جیسے ویٹ الرجی ہے, ملک الرجی, ڈیری پروڈکٹ الرجی ہے, یہ سب چیزیں الرجی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ فروٹ اور اگر اس میں سے پتہ ہے کہ ہمیں کیا اسپیسیفک چیز, تو یہ تو بچوں کے لیے بہت زبردست فوڈ ہوگا اس لحاظ سے. ایگزیکٹلی. تو دیٹس لائک ون آف دا ریزنس کہ شروع میں ہم ہمیشہ سنگل کانٹینٹ سے یوز کریں تاکہ ہمیں خود بھی اندازہ ہو جائے کہ کیونکہ یو ڈونٹ نو, جیسے اسٹرابری از سم تھنگ جس سے کئی بچوں کو شروع میں الرجی ہو سکتی ہے. تو وین یو گیو اونلی اسٹرابری تو آپ کو پتہ چل جائے گا جی بچے نے ٹالریٹ نہیں کیا یا ریش ہو گیا, تو یو نو کہ ابھی وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ڈو اٹ. مے بی سیورل منتھس لیٹر وی کین ٹرائی اٹ اگین, لیکن ابھی نہیں. تو اس طرح کی باتیں. دوسرا ایک اور چیز جو سنگل کانٹینٹ سے آپ کو پتہ چلتی ہے کہ جب بچہ ملک سے سالڈ فوڈ پہ آتا ہے نا تو اس کی بال موومنٹ بھی چینج ہوتی ہے. تو تھوڑا پیرنٹس کو اس میں بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اچھا جی اسپینچ کھایا تھا تو ڈفرینٹ ہے, ایپل کھایا ہے تو ڈفرینٹ ہے. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں یو ہیو ٹو نو آگے اپنے بچے کا کھانا اس کے لیے دینے کے لیے. دین آفٹر 6 months یا 4 months onwards جب آپ سنگل کانٹینٹ سے اپنے آپ کو کیونکہ اس میں بھی ہیو ڈفرینٹ فلیورز, وی ہیو فروٹس, ویجیٹیبلز, ایون میٹ لائک چکن کا براتھ, بیف کا براتھ, تھنگس لائک دیٹ. I haven't added grain at 4 months کیونکہ بہت سارے لوگ سیریلیک یا سوجی کی کھیر یا یہ چیزیں اپنے گھر میں کر رہے ہوتے ہیں. تو that's why I didn't add that. Then we go to stage 2, that's 6 months to تقریباً 8 to 9 months. ٹھیک ہے, دس از کمبائنڈ کہ اس میں 2-3 فلیور ہیں, 2 vegetable 1 fruit, 1 vegetable 2 fruits, یا میٹ اینڈ ویجیٹیبلس, میٹ اینڈ فروٹ, اس طرح کے, تاکہ ایک تو وہ تھوڑا کمپلیکس فلیور ملے بچے کو, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ تھوڑا تھکر ہے. This one is more like milk consistency, this one is thicker. اچھا, کیونکہ you would think کہ اس کے بعد بچہ is ready to process the food, جیسے وہ رول کرتے ہیں منہ میں, they push back, وہاں تک وہ آ چکے ہیں, ٹھیک ہے. and then that goes around 2 months, ٹھیک ہے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ دن میں یہ آپ 2 دفعہ دے سکتے ہیں دودھ کے علاوہ. ناؤ اس اسٹیج پہ اب اس سے آپ کے بچے کو نیوٹریشن اور کیلریز مل رہی ہیں. دین وی موو آن ٹو اسٹیج 3. دس از 9 months plus typically. تو یہ وہ بچے ہیں جو اسپون سے اپنے آپ کو خود بھی کھلا سکتے ہیں, یہ اسٹیج پہ آ گئے. تو اس میں زیادہ ٹیکسچر ہے, جیسے وی ہیو بیٹس ود بینس ہے, اور اس میں وی ہیڈ چکن پاستا ان وائٹ ساس, اور اس طرح کے اندر بھی ہے بیف چلی, اور یہ, لیکن یہ سب جو ہیں ایک رف پیورے فارم میں ہے. This is not complete, اس میں, but different texture, more texture than stage 2 and bigger quantity, کیونکہ اس میں اب یہ ایک طرح سے میل کا ٹائم ہے آپ کے بچے کے لیے, ٹھیک ہے. but then still it's less than جو کہ آپ اور میں کھائیں گے, کیونکہ چھوٹے چھوٹے اسٹمکس ہیں. and then last میں we come to stage 4, اور stage 4 is for in a way 1 year old بچہ جو کہ ٹیبل فوڈ کے لیے تیار ہے, and that's actually the proper food. تو اس کے اندر موسٹ آف دا فلیورز آر سملر ٹو اسٹیج 3, کیونکہ میرا پوائنٹ یہ تھا کہ ڈیولپمنٹ کے ساتھ سے
وہی چیز آگے اس بچے کو دی جائے جس کا اس کو پیچھے عادت ہو چکی ہے. بٹ ناؤ ایز بڑا بچہ ایز اے بگ کڈ تو اس میں ایسے ہی ہیں, مطلب بیف چلی ہے, بیف ود بینز ہیں, اور اچھا, اس میں پیسٹا آپ نے ہے. بیف بھی ایڈ کیا؟ یس بیف ایز ویل, کیونکہ پروٹین جیسا نا ہمارا اوور آل جو کوزین ہے پاکستانی از لیکنگ ان پروٹین. تو اور بچوں کے لیے شروع میں جو ہے نا پروٹین از ویری امپورٹنٹ فار ڈیولپمنٹ, مسل ڈیولپمنٹ, برین کے لیے بھی اور بھی ساری چیزوں کے لیے, انرجی کو برقرار رکھنے کے لیے. تو پھر اس کے اندر بھی کی فالنگ آن کاربس, تو وہ پروٹین جو ہے نا وہ پھر ہمارا وہ ایک طرح سے کانشیسلی آتی نہیں ہے ہمارے کھانے میں. تو اس لیے آل آف آور فوڈ آر ہیو پروٹین اینڈ آلسو ہیو فائبر, کیونکہ کانسٹیپیشن از اے بگ پرابلم ہمارے بچوں کے لیے یہاں پہ. اینڈ پارٹ آف دیٹ از کہ ہے ہی نہیں اس میں کوئی بھی ہول فوڈ ہے نہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اس ایج میں جو کہ 4 آنورڈز ہے اس میں سب سے زیادہ جو بچوں کو پرابلم آتا ہے دیٹ از اسٹمک ایشو. ہاں جی, کہ وہ کبھی ڈائریا ہو گیا, کبھی کانسٹیپیشن ہو گئی, ابھی یہ ہو گیا, ابھی وہ ہو گیا. سو وہ کنیکٹ کرتا ہے فوڈ سے جو ہم فوڈ دے رہے ہیں. سو یہ بھی پاسبل ہے کہ جو ابھی مارکیٹ میں اویلیبل جتنے بھی پاؤڈر فارم میں فوڈ ملتے ہیں وہ ہیلتھ کے لیے اتنے برے ہیں کہ بچے کی اسٹمک کو وہ اسٹیبل نہیں ہونے دیتے. ہاں جی, پارٹ آف اٹ کوڈ بی دیٹ, پارٹ آف آلسو کہ ان میں بہت ساروں کے اندر ایڈیٹیوز ہوتے ہیں یا پرزرویٹیوز ہوتے ہیں. اور یہ تو بہت سارے ریسرچ نے یہ ثابت کیا ہے کہ بوتھ آف دیز آر ہارمفل فار برین ڈیولپمنٹ, کہ جو ADHD اور اس طرح کی چیزیں جو آن دا رائز ہیں پرزرویٹیوز کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. اس لیے جو بچے خاص طور پہ ایسے ADHD والے یا آٹزم اسپیکٹرم ان سب پہ ہوتے ہیں, تو دا فرسٹ تھنگ اے لاٹ آف پیپل سے از کہ گو ٹو کلین ایٹنگ, اپنے کھانے میں سے یہ سب کچھ نکال دیں, پلس ایڈڈ شوگر, ٹھیک ہے, وہ بھی جو ہے نا بچوں کو ہائپر کرنے میں اور پھر آگے کھانا بھوک نہ لگنا دینے میں اور ان سب چیزوں کے اندر اٹ کائنڈ آف میکس این اوور آل انہیلدی اپروچ ٹورڈز فوڈ. رائٹ. اچھا, آپ کی میں پروفائل دیکھ رہی تھی, یو آر دا فرسٹ ون اپنی فیملی میں جو اس فیلڈ میں ہے, اور آپ نے کافی محنت کی ہے اس میں آنے کی. آئی تھنک اس کا کریڈٹ سب سے زیادہ آئی ول گیو اٹ ٹو مائی فادر. مائی فادر از فرام اوکاڑا, اور ان کے جو میرے گرینڈ فادر تھے وہ فارمر تھے, وہ ناٹ پڑھے لکھے بالکل, لیکن ان کے اندر یہ شوق تھا کہ میرا بیٹا پڑھا لکھا ہو. تو ہی یوز ٹو ٹیل اس کہ ان کے ہی یوز ٹو سی دس انگریز وہ آتا تھا برٹش ایک انجینئر آتا تھا اریگیشن کا, تو ہی یوز ٹو سی ہیم اینڈ ہی وڈ سے کہ میرا بیٹا بھی انجینئر بنے گا. تو ایون دو ہی واز illiterate, انہیں کچھ نہیں پتا تھا کہ انجینئر کیا ہوتا ہے, بس ان کو یہ شوق تھا کہ ویسا بنے. اینڈ ہی ڈیڈ, ہی ورک ویری ہارڈ کہ میرے فادر جو ہیں وہ انجینئر بنے. اور پھر وہاں سے میرے فادر کا ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ ہی واز دا فرسٹ فیمنسٹ دیٹ آئی میٹ, اینڈ ہی واز چیمپئن فار فیمیل ایجوکیشن. تو وہ کوئی بھی ایون ہم لوگوں کے علاوہ ہمارے گاؤں میں بھی انہیں کوئی ہوتا تھا کہ کسی بچی کو پڑھنے کا شوق ہے, تو ہی وڈ گو اینڈ ایکچولی ایڈوکیٹ اس کے پیرنٹس کے ساتھ, کسے پڑھنے دو, ٹھیک ہے, ڈونٹ تھنک اباؤٹ کہ شادی کا کیا ہوگا, یو ول لیٹ ہر اسٹڈی. تو میرے ساتھ اور میری بہن کے ساتھ بھی ان کا یہی اپروچ تھا کہ اگر کہ آئی ووڈ گیو دیم دا سیم اپرچونیٹیز جو میں اپنے بیٹے کو دیتا ہوں. اور بہت سارے ٹائم پہ ان کو لوگ کہتے تھے کہ وائی آر یو اسپینڈنگ سو مچ منی, بیٹی کی اس کی تو شادی ہو جائے گی, یہ تو چلی جائے گی, اینڈ وٹ ول یو گیٹ آؤٹ آف اٹ. اینڈ ہی وڈ آلویز سے کہ نہیں, جو اف ہی وانٹس ٹو اسٹڈی دین آئی وڈ سپورٹ ہر, اینڈ ہی ڈیڈ. اور اینڈ ہی واز ویری پروٹیکٹیو فار اس ٹو اس بات میں کہ کوئی ہمیں کہ نو بڈی وڈ سے اینی تھنگ کہ تم کیا کرو گی پڑھ کے یا ایسی کوئی بھی بات, ایون گھر کے اندر بھی. تو آئی گیس ان کی سپورٹ کی وجہ سے نا دین آئی وینٹ ٹو US فار مائی فردر ٹریننگ, اور آئی آلویز نیو کہ ہی از بہائنڈ مائی بیک, تو مجھے کسی چیز کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو زبردست, اور آپ نے پروو کیا کہ انہوں نے بالکل صحیح ڈیسیژن کیا, اور وہ لوگ جو اگینسٹ تھے ان کے لیے یہ بہت لیسن ہے. بالکل بالکل. آئی تھنک اوور آل ہمارا ادھر کلچر میں نا بھی ایسے ناٹ جسٹ انڈر اپریشیٹ, وی انڈر سیل اپنی بچیاں بھی, کہ وی ڈونٹ لیٹ دیم ریچ دیئر پوٹینشیل اینڈ وی ڈونٹ سیلیبریٹ ان کا جو پوٹینشیل ہے اس کو. میرے پاس بہت ساری, بیکاز آئی ایم اے پیڈیاٹرک اینڈوکرینالوجسٹ, تو میرے پاس بہت سارے بچے شارٹ اسٹیچر کے لیے بھی آتے ہیں, اور وہ خاص طور پہ بچیاں جو ہے نا اٹس این
issue. तो the first thing the parents say is उसका कद बहुत छोटा है, इसकी शादी कैसे होगी? And that kind of, you know, प्रोफेशनली तो एक और बात है ना, बट यू नो एज अ वुमन इट हर्ट्स मी कि उस बच्ची को ये सुनाया जा रहा है कि उसकी वर्थ ये है कि शी शुड बी वर्दी कि उसके साथ कोई शादी करे. तो वाई टेल वो बच्चियाँ, मैंने कहा अगर तुमसे कोई छोटे कद की वजह से शादी नहीं करता ना, उससे तुम भी शादी ना करो. बिल्कुल. मतलब आपकी आप अपने बच्ची की खुद तो बर्थ बनाए ना. इसलिए ऐसे लगता है कि पाकिस्तान में बच्चियों को बड़ा ही ये कह के किया जाता है कि कल को तुमने ससुराल जाना है, तुम्हारी शादी होनी है, उनको रेडी किया जाता है टू सर्व others. Exactly. मुझे याद है एक दफ़ा कोई बात हुई थी, तो माय मदर वाज आर्ग्यूइंग विद माय फादर. तो उन्होंने कहा आप अपनी बच्चियों को पढ़ाई जा रहे हैं, तो वेयर विल दे फाइंड अ मैन जो इनसे ज़्यादा पढ़ा लिखा होगा. ठीक है. तो माय फादर इज लाइक देन आई एम नॉट गोइंग टू मैरी माय डॉटर्स, अगर कोई उनके काबिल कोई आदमी नहीं होगा तो. और ही नेवर टोल्ड अस कि तुम्हारी शादी होगी. वो हमेशा कहते हैं तो मेरी बेटियां पढ़ेंगी. एंड यू नो, तो हम लोग वी ऑलवेज काइंड ऑफ ग्रू अप with this ki shadi is like a secondary thing in your life. You know, you need to progress. ठीक है, आप अपना जो है अपनी तालीम पूरी करें, मतलब बी ए प्रोडक्टिव मेंबर. ये नहीं कह रहा, ऑफ कोर्स वी वर नॉट अगेंस्ट इसमें शादी के कॉन्सेप्ट पे, लेकिन ये कि दैट्स नॉट योर, आपकी मिराज ये नहीं है इन अ वे. यू नो देयर आर अदर होराइजंस दैट यू नीड टू एक्सप्लोर. सो आपकी जो ट्रेनिंग का सेशन था आपका यूएसए में, वो आपका कैसा रहा? उसमें कोई डिफिकल्टी तो नहीं आई, बीइंग अ पाकिस्तानी वुमन, मुस्लिम, और वो भी पाकिस्तानी? नॉट एज अ मुस्लिम. वो तो जो कल्चरल डिफरेंसेस होते हैं वो तो दे हैव काइंड ऑफ, यू नो, आपकी अपनी वो एक पर्सनल वो है. दैट्स नॉट व्हाट इट वाज. बट थोड़ा सा शुरू में मुझे ये होता था कि आई फेल्ट कि वहाँ पे जो ख़वातीन थी ना, दे वर मोर confident and bold in expressing their opinion. ठीक है, even though कि हमारे घर के अंदर, you know, my father never said कि आप अपना opinion express नहीं कर सकते, लेकिन overall culturally थोड़ा सा ना वो एक hesitant हमारे अंदर होती है. That kind of I overcame आहिस्ता आहिस्ता. That was the main thing that I felt. लेकिन अब तो माशाल्लाह बच्चियाँ are a lot more confident than how I was. So उसके अलावा अब मैं आई डिड माई मेडिकल ट्रेनिंग आगा खान यूनिवर्सिटी से, तो उस लिहाज से तो एजुकेशन के हिसाब से बाकी चीज़ों से तो आई डिडंट थिंक आई वाज बिहाइंड इन एनी वे. वो तो माशाल्लाह आपकी प्रोडक्ट बता रही है क्योंकि इतना बेहतरीन प्रोडक्ट बच्चों के लिए अभी तक तो आई हैव नॉट सीन इन द मार्केट. कुछ आते हैं लेकिन वो इम्पोर्टेड हैं, दे आर वेरी एक्सपेंसिव. हाँ जी, इम्पोर्टेड के अंदर ना बहुत सारी और भी इश्यूज हैं. देयर इज समथिंग दैट न्यू टर्म कॉल्ड पाउच गिल्ट, जो कि यू नो पेरेंट्स हु फीड द किड फ्रॉम द पाउच या बॉटल में से, वो ये कि अक्सर वो खाने आपके बच्चे के पैदा होने से पहले के बने हुए हैं. दे हैव बीन, यू नो, ऑन द शेल्फ फॉर अ लॉन्ग टाइम. और इतनी और रूम टेम्परेचर पे एक शेल्फ स्टेबल चीज़ बनाने के लिए यू हैव टू पुट प्रिजर्वेटिव. देयर इज़ नो वे. अगर कोई कहता है कि मैं नहीं डालता तो. और आपका ये जो आपका फूड है इसकी भी डेट होगी कोई? हम चूँकि ये फ्रोजन है, यू नो, वी मेक इट एंड वी फ्रीज इट फ्रेश, तो इट्स गुड फॉर 6 months. For 6 months, okay. 6 months frozen. और एक दफ़ा आप इसको थॉ कर लेते हैं तो you have to consume it within 48 hours. सेफ्टी के लिए. For safety. अच्छा, और जो आपका ये जो क्रिडल cuisine में जो डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, वो इसको रेडी कैसे करना है? So it comes ready. Okay. ये बिल्कुल तैयार है. आप इसको ऐसे उठाएं, उसको माइक्रोवेव करें. ठीक है, डिपेंड कि आपके माइक्रोवेव का क्या साइज़ है. 1 to 2 minutes में इट्स रेडी टू ईट. आप इसी बॉक्स से उनको खिला सकते हैं. एंड द बॉक्स इज़ एनवायरनमेंट फ्रेंडली. इसको अगर आप रिसाइकिल करते हैं तो आप अपने पेपर्स के साथ रिसाइकिल कर सकते हैं. अगर आप रिसाइकिल नहीं करते तो इट विल काइंड ऑफ, यू नो, आपके बाकी ट्रैश के साथ ही खुद ही ख़त्म हो जाएगा. और इसका जो है टेक्सचर वो ऐसा होगा for some food. हाँ जी. So we don't need to add any water, milk, nothing. You don't need to unless कि आप खुद उसके अंदर मिल्क या कोई चीज़ ऐड करना चाहें, but you don't need. तो वैसे देखने में भी बहुत मज़े के लग रहे हैं. They taste very good too. मेरे अपने बड़े बच्चे they, you know, try to or they still enjoy it. Okay. Great. आप हमारी जो मदर्स देखेंगी हमारे प्रोग्राम को, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी? स्पेशली यंग मदर्स, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि हम अपने बच्चे को क्या दें.
فرسٹ آف آل آئی ووڈ سے کہ ڈونٹ بی افریڈ اس بات سے کہ ہم بچے کو کیا دیں. یو نو ایز اے مدر آپ کے ڈیسیژنس جو ہیں نا آر کمنگ فرام دا رائٹ پلیس, ٹھیک ہے, اینڈ ڈونٹ بی افریڈ ٹو آسک فار ہیلپ. اگر آپ کو نہیں پتہ, گو ٹو ریسورسز, پیڈیاٹریشین سے پوچھیں. اب تو ہماری ویب سائٹ پہ بھی بہت ساری انفارمیشن ہے, وہاں پہ چلے جائیں, ٹھیک ہے. لیکن ڈیولپ اے ہیلدی ریلیشن شپ وتھ فوڈ, کیونکہ یہ بچے ایسا نہیں کہ 2 مہینے کھائیں گے, 3 مہینے کھائیں گے, پھر کھانا چھوڑ دیں گے. دس از گوئنگ ٹو بی دیئر لائف. اور جتنا آپ شروع میں ایفرٹ لگائیں گے اتنا زیادہ آپ کی اور بچے کی لائف آگے آسان ہوگی. اور گو فار کلین ایٹنگ. اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ کہ آپ کلین ایٹنگ کریں. اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ ٹو اسپینڈ تھوڑا سا ٹائم اپ فرنٹ اپنے بچے کو کھانا کھلانے میں. تو ڈونٹ بی افریڈ ٹو میک اے ڈیسیژن اینڈ ڈونٹ بی افریڈ ٹو میک اے ڈیسیژن کھانے میں بچے کی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر کرن, آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. اور آپ کی جو گڈل کزین ہے اس کا نام اور اس کی جو پہچان آپ بنا رہی ہیں وہ بھی بہت زبردست ہے, اور ہم آپ کو بہت بیسٹ وشز دیتے ہیں 101 کے پلیٹ فارم سے, اپنے سارے ممبرس کی طرف سے, کہ یہ اویئرنیس جو آپ ہمارے نیشنل پاکستان میں جو نیشنلی آپ دینا چاہ رہی ہیں وہ جلد از جلد لوگوں تک پہنچے, اور ہمارے جو ننھے منھے سے جو ٹائنی ٹوٹس ہیں وہ ایک اچھا ہیلدی فوڈ کھا سکے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.